बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्रा करने के बाद आज हम लोग ताइफ़ के सफ़र पर जा रहे हैं, क्योंकि ताइफ़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा का एक अहम वाक़या ही नहीं बल्कि एक इनकलाबी मोड़ भी है। इसी सफ़र में ही ताइफ़ के लोगों ने ऐलान हक़ कबूल ना किया और ज़ख्मों से चूर कर दिया। दूसरी तरफ एक ग़ुलाम ने इस्लाम कबूल किया। ताइफ़ का सफ़र रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ज़ाती एतबार से इम्तहान, आज़माइश और इब्तिला का नुक्ता रुज है। इसीलिए हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे मार्का ओहद से ज़्यादा सख्त दिन करार दिया है। और यहाँ पर हम बहुत सारी ज़ियारात जो हैं वो भी करेंगे और आप लोगों को भी मैं इस सफ़र में अपने साथ साथ रखूँगी, ताकि आप लोगों को भी पता चले कि ताइफ़ का जो शहर है वो हमारे लिए या मुसलमानों के लिए कितनी इम्पोर्टेंस का हामिल है। कुरैश मक्का की जानब से इस्लाम की दावत को ठुकराने और इसकी राह में रुकावटें हाइल करने के बाद पैगम्बर आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का के अलावा दीगर मकामात में दावत दीन हक़ फैलाने पर गौर किया और इस मकसद के लिए उन्होंने मक्का के करीबी शहर ताइफ़ का इंतखाब किया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेसत के 10वें साल हज़रत ज़ैद बिन हारसा को लेकर ताइफ़ का सफ़र किया, जो सफ़र ताइफ़ कहलाता है। ताइफ़ मक्का से तकरीबन 40 मील के फासले पर खूबसूरत वादी, ज़रख़ेज़ बागात और पहाड़ों से मज़य्यन इलाका है। मक्का के सरदारों ने यहाँ कोठियाँ बना रखी थीं। कबीला बनु सकीफ़ यहाँ आबाद था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुअज़्ज़िज़ीन इलाका के पास तशरीफ़ ले गए और इन्हें दावत इस्लाम कबूल करने को कहा, तो उन्होंने ना सिर्फ दावत हक़ को कबूल करने से इनकार किया, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नाज़ेबा सलूक करने में कुरैश से भी 2 कदम आगे निकले। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनु सकीफ़ के 3 मुअज़्ज़ज़ अशख़ास अब, मसूद और हबीब, जो तीनों भाई थे और उमरू बिन उमैर बिन औफ के लड़के थे, से मिले, लेकिन उन्होंने भी नहायत बेरुखी और बद इखलाकी का सबूत दिया और हर तरह का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नाज़ेबा सलूक किया और शहर के आवारा और कमाश लड़कों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगा दिया, जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मार मार कर ज़ख्मी कर दिया, हत्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालैन मुबारक लहू से भर गए। और इसी तरह हज़रत ज़ैद बिन हारसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचाने के लिए आगे बढ़ते तो इनको भी ज़ालिम पत्थर मार मार कर ज़ख्मी कर देते, यहाँ तक कि वो ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए ज़मीन पर गिर पड़े। ज़ख्मों से चूर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जब ज़मीन पर बैठ जाते तो उबाश दोबारा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बगलों में हाथ डालकर खड़ा करते और पत्थर बरसाते। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। फिर हज़रत ज़ैद बिन हारसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को करीबी एक बाग में ले गए और ये वही बाग है जो आप लोगों को वीडियो में नज़र आ रहा है। और सायादार बेल के नीचे थोड़ी देर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेट गए और मबूद बरहक की बारगाह में दुआ में मशगूल हो गए। ऊपर नज़र उठाई तो बादल ने आप पर साया किया हुआ था। बादल पर नज़र जमाई तो इसमें हज़रत जिब्राइल अमीन जलवा अफरोज़ थे। उन्होंने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ने सब कुछ सुन लिया और देख लिया और आपकी दुआ भी कबूल कर ली। ये मेरे साथ मलकुल जबाल जो हैं वो पहाड़ों की निगरानी पर जो मुकर्रर फरिश्ते होते हैं उनको कहा जाता है। उन्होंने अर्ज़ की कि या रसूलुल्लाह मेरे साथ मलकुल जबाल भी हैं। तो मलकुल जबाल ने भी अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह मुझे हुक्म दें ताकि मैं मक्का के दोनों तरफ के पहाड़ों को मिलाकर इन तमाम बेअदब गुस्ताखों को पीस डालूं। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, अगर ये बदनसीब ईमान नहीं लाते तो क्या हुआ, मैं इनकी आने वाली नस्ल से हरगिज़ नाउमीद नहीं हूँ। मुझे अल्लाह की ज़ात पर मुकम्मल यकीन और भरोसा है कि वो इनकी नस्लों में ऐसे लोग पैदा फरमाएगा जो अल्लाह की तौहीद के कायल और शिर्क से बेजार होंगे। मैंने एम.ए. इस्लामियात किया हुआ है और ये मैं बहुत अरसा से ये बातें जो हैं वो स्टूडेंट्स को पढ़ाती रही हूँ। और आप यकीन करें कि अब जब मैं ये वीडियो बना रही हूँ तो वो मैं मक्का में उम्रा करने गई थी, तो फिर मैंने ताइफ़ का सफ़र किया था, तो ये मेरे लिए कितना अज़ियतनाक है। और ये सारा कुछ देखने के बाद इंसान के रोंगटे जो है वो खड़े हो जाते हैं। ये बाग मक्का के 2 भाइयों अतबा और शीबा का था। इन्हें गैरत आई कि हमारे शहर के एक मुअज़्ज़ज़ शख्स से ताइफ़ वालों ने नारवा सलूक किया है,
لیکن انہیں صرف غیرت آئی، شرم پھر بھی ان لوگوں کو نہیں آئی۔ چنانچہ انہوں نے ایک غلام کو انگوروں کے خوشے دے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا، اور اس غلام کا نام اداس تھا اور مذہباً یہ عیسائی تھا۔ اس نے انگوروں کا خوشہ جو ہے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انگور کھانے کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا تو زبان مبارک سے جب بسم اللہ الرحمن الرحیم جاری ہوا تو اداس جو ہے وہ حیران ہو گیا، اور اداس کہنے لگا کہ یہاں کے لوگ تو اس طرح کا کلمہ یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم کہاں کے ہو؟ اس نے جواب دیا نینوا کا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہی نینوا جو میرے بھائی حضرت یونس علیہ السلام کا وطن تھا۔ وہ حیران ہو کر پوچھنے لگا کہ آپ یونس علیہ السلام کو کیسے جانتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا میرے اور ان کے درمیان نبوت کا رشتہ ہے، وہ بھی اللہ کے نبی تھے اور میں بھی اللہ کا بھیجا ہوا نبی ہوں۔ اس پر اداس جو تھا وہ فوراً سے آپ کے ہاتھ اور پاؤں چومنے لگ گیا اور مسلمان ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ دیکھیں یہ کس طرح کے واقعات ہیں کہ جو ہم تو ان کے قریب سے بھی نہیں گزر سکتے۔ جو ظلم و ستم ہمارے پیغمبروں پر گزرے اور جو سختیاں انہوں نے برداشت کی، اور اسی لیے ان کا مقام اور مرتبہ جو ہے وہ ہم تو ان کی پاؤں کی خاک کے برابر بھی نہیں ہو سکتے، اور اسی پر وہ مسلمان ہو گیا۔ اور یہی وجہ تھی کہ پھر اداس کے نام پر طائف میں ایک بہت بڑی مسجد ہے جو کہ آپ کو ویڈیو میں بھی نظر آ رہی ہے، تو پھر اسی کی یاد میں دیکھیں کہ کتنی بڑی مسجد ہے جو تمام مسلمانوں کو یہ واقعہ بھی یاد دلاتی ہے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ہونے والے جو ظلم و ستم تھے وہ بھی ہمیں یاد دلاتی ہے۔ اور اس کے بعد جنوں کی ایک بہت بڑی تعداد تھی جنہوں نے اسلام قبول کیا، اور پھر انہوں نے جا کر اپنے علاقے میں بتایا تو بہت سارے جن جو ہے وہ جوک در جوک اسلام میں داخل ہونا شروع ہو گئے، اور یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک بہت بڑی فتح تھی۔ اور اداس کا مسلمان ہونا بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زخموں پر مرہم کا کام کر رہا تھا، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر تسلی ہو گئی تھی کہ جو میں نے ظلم و ستم برداشت کیے ہیں اس کا نتیجہ بھی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مجھے دکھا رہا ہے۔ اور جنوں کا ذکر جو ہے وہ سورہ جن میں ہے، اور اگر آپ ترجمہ سے پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا۔ تو یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ تھی۔ اس کے علاوہ طائف میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مسجد بھی ہے، جو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے تھے۔ آپ یہاں پر تشریف لے آئے تھے اور یہاں پر ہی آپ نے اپنی ساری پھر زندگی جو ہے وہ گزاری، اور یہاں پر ایک بہت بڑی لائبریری بھی ہے، اور یہ بھی بہت بڑی مسجد ہے جس طرح کہ آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہی ہے۔ اور یہ ساری یادگاریں جو ہیں یہ عمرہ کرنے والوں اور حاجیوں کو ایک بہت بڑا سبق جو ہے وہ سکھاتی ہے، اور یہی سبق جو ہے پھر ہم اپنی آنے والی نسلوں میں جو ہے وہ منتقل کرتے ہیں، اور اسی طرح نسل در نسل یہ علم جو ہے وہ ہماری نسلوں تک پہنچتا ہے۔ اور یہ سب کچھ دیکھنے کے بعد پھر رات ہو گئی تھی اور ہم پھر شہر میں گئے، طائف کا شہر دیکھا، وہ بھی ماشاءاللہ الحمدللہ بہت خوبصورت تھا۔ جب ہم طائف کے شہر میں داخل ہوئے تو وہاں پر ہم نے 2 رکعت نماز نفل بھی ادا کی ہے، اور یہاں پر پھر ایک بہت بڑا جو ہے وہ پارک تھا۔ پہلے ہم نے کھانا لیا اور اس پارک میں جا کر ہم نے کھانا لیا، اور وہ پارک بھی بچوں کے لیے بہت ہی بڑا تھا۔ میں نے اتنا بڑا پارک جو ہے وہ کبھی نہیں دیکھا، بہت خوبصورت پارک تھا۔ اور طائف کا شہر بھی بہت ہی خوبصورت تھا، اور بالکل اس طرح تھا کہ جس طرح ہمارا مری ہے، اتنا ٹھنڈا تھا کہ مکہ اور سے جب ہم روانہ ہوئے تو گرمی تھی، اور جب طائف میں گئے تو وہاں پر ہمیں سردی لگ رہی تھی۔ اور یہاں پر کھانا کھانے کے بعد پھر ہم ایک بہت ہی زبردست مال میں گئے جو کہ کوئین مال تھا، بہت ہی بڑا مال تھا، اور اس میں ہر طرح کی مٹھائی بلکہ ہر طرح کی چیز تھی۔ اگر آپ لوگوں نے گفٹ لینے ہو، اپنے پیاروں کے لیے مٹھائیاں لینی ہو، اپنے پیاروں کے لیے گفٹ لینے ہو، تو ہر چیز کھجوریں، کیک، کوئی ایسی چیز نہیں تھی جو یہاں پر نہیں تھی۔ یہاں سے ہم نے بھی بہت ساری مٹھائیاں لیں، اور یہاں سے مٹھائیاں لے کر اور پھر ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یادوں کو اپنے سینے سے لگا کر دوبارہ سے واپس جو ہے وہ جدہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ تو اب آپ لوگ کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو کیسی لگی، اور طائف کے شہر نے آپ کو کس طرح سے رلایا، اور کون کون سی یادیں
یادیں آپ کو دوبارہ سے نئے سرے سے آئیں اور کیا آپ کا دل کیا کہ ہم بھی طائف جو ہے وہ جائیں؟ اور میری دلی دعا ہے کہ اللہ پاک ہر مسلمان کو عمرہ بھی کروائے، مکہ اور مدینہ بھی دکھائے، اور طائف کا جو شہر ہے وہ بھی دکھائے۔ تو یہ ساری زیارات جو ہیں وہ ہمارے لیے بہت ہی اہمیت کی حامل ہیں۔ تو امید ہے آپ کو یہ بہت اچھا لگا ہوگا طائف کا شہر، تو کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔